ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اسماء حسنہ میں سے اور اس کی صفات علیا کا جو درس چل رہا تھا، آج انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک عظیم نام الملک یا الملکوت جو اس کی صفت ہے، اور اس کا جو نام ہے بطور نام کے الملک یا ملیک، اس سلسلے میں آج پڑھیں گے انشاءاللہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ بہت ہی عظیم نام ہے، اور یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات ذاتیہ میں سے معدود ہوتی ہے. جس طرح سے الوجہ ہے، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات ذاتیہ میں سے ہے، یعنی لا ينفک عن. جیسے خلق ہے، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ان صفات میں سے ہے جو صفات فعلیہ میں سے ہے، جس کا تعلق مشیت سے ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مغفرت فرماتا ہے، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وہ صفت ہے جسے صفات فعلیہ میں شمار کیا جاتا ہے، اس لیے کہ اس کا تعلق مشیت سے ہے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یدان، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے رجل، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے عین آنکھ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے وجہ، یہ سب اس کی صفات ذاتیہ میں سے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات ذاتیہ میں سے الملک بھی ہے، یہ اس کی صفات ذاتیہ میں سے ہے. الملک الملکوت، اسی سے اس کا نام ہے الملک الملی یا الملیک، آگے ذکر کریں گے ہم آپ کو انشاءاللہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ نام قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کئی جگہ پر ذکر فرمایا ہے. یہ خود ایک مستقل موضوع ہے کہ جہاں جہاں یہ نام آیا ہے ان آیات میں کیا پیغام ہے، جس پیغام کو بتلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس عظیم نام کا ذکر فرمایا یا اپنی اس عظیم صفت کا ذکر فرمایا، وہ خود ایک موضوع ہے. اس کا کچھ حصہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا ایک ذہن کھولنے کے لیے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں مثلاً دیکھی سورۃ طٰہٰ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فتعالى اللہ الملک الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل ان يقضى الیک وحیه وقل رب زدنی علما. فتعالى اللہ الملک الحق، اس سورۃ طٰہٰ کی آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنا ایک نام جو اس کا یعنی اسم اعظم ہے اللہ، اور جو ہے الحق اور الملک، یہ دو نام اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے صفاتی نام میں سے ذکر فرمائے. اللہ رب العالمین نے سورۃ المؤمنون اس کے اواخر میں کہا، فتعالى اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش الکریم. سورۃ الجمعہ دیکھیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، اگر آپ غور کریں گے سورۃ الجمعہ میں جو پیغام ہے، اس پیغام کی مناسبت سے جو بطور مقدمہ یا تمہید کی جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، پہلی آیت کریمہ یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم، یعنی چار ناموں کے اندر کی جو معانی ہیں، آپ اس سورے کے پیغام کو پڑھ کر کے دیکھیں، اس سورے کے مقاصد کو پڑھ کر کے دیکھیں، ایک عجیب سی مطابقت نظر آئے گی آپ کو. اللہ رب العالمین نے سورۃ الحشر کے اواخر میں اپنے کئی نام سلسلہ وار ذکر فرمائے. اللہ تعالیٰ نے کہا، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے کئی ناموں کی اس سلسلے میں اس نام کا بھی ذکر فرمایا، اور قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو نام بہت زیادہ اور بکثرت اللہ نے بیان فرمایا ہے، اس میں سے یہ بھی ایک نام ہے بکثرت، یا بطور اسم کی بطور صفت کی اللہ تعالیٰ نے بکثرت اس نام کا ذکر فرمایا ہے. احادیث مبارکہ میں بھی اس نام کو اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا. ایک حدیث آتی ہے متفق علیہ صحیح بخاری میں، یہ حدیث مبارکہ میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ نام جو ہے بکثرت موجود ہے بکثرت. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں انشاءاللہ آگے، بطور مثال ایک حدیث دیکھیے، متفق علیہ حدیث ہے صحیح بخاری میں، کتاب التوحید
اور صحیح مسلم میں کتاب و صفت القیامہ. سید التابعین سعید بن المسیب رحمہ اللہ وہ فرماتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن یقبض اللہ تبارک و تعالی الارض, یقبض اللہ تبارک و تعالی الارض, اللہ سبحانہ و تعالی کل قیامت کے دن زمین کو اپنی مٹھی میں رکھے گا, ویطوی السماء بیمینی, اور اپنے دانے ہاتھ سے آسمان کو لپیٹ دے گا رب العالمین, اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہے گا کہ ان الملک این ملوک الارض, ان الملک این ملوک الارض. تو یہ اسی آیت کریمہ کی تفسیر ہے جو سورۃ الزمر کی اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما قدر اللہ حق قدری والارض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ الملک ہے, کہا کہ انا الملک این ملوک الارض. ایک حدیث آتی ہے سنن ابی داؤد کی اور سنن نسائی میں بھی موجود ہے. اس حدیث میں ہے کیا, اس حدیث کی صحت سے متعلق امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے کتاب السلام میں اس حدیث کو لا کر کے سکوت اختیار فرمایا ہے, اور امام نسائی رحمہ اللہ نے صحیح سنن نسائی کی کتاب التطبیق میں اس حدیث کو لائے ہیں. کبار تابعین میں سے ایک ہیں جن کا نام ہے عاصم ابن حمید, صحیحین میں ان کی کوئی روایت نہیں ہے, سنن ابی داؤد میں, سنن نسائی میں اور ابن ماجہ میں روایت ہے. امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی سنن میں نہیں بلکہ الشمائل میں لے کر آئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ایک صحابی عوف ابن مالک ابن ابی عوف, ابو حماد کنیت تھی ان کی, الاشجعی الغطفانی رضی اللہ عنہ, 73 ہجری سنہ وفات ہے ان کا, وہ کہتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رات میں قیام اللیل کے لیے کھڑا ہوا, قیام اللیل کے لیے آپ سورۃ البقرہ کی تلاوت فرما رہے تھے. جہاں بھی جو بھی آیت آتی جس میں رحمت کا ذکر ہوتا آپ اللہ تعالیٰ سے رحمت کے سوالی ہوتے, اور جہاں بھی عذاب کی آیت سے گزرتے آپ اللہ تعالیٰ سے استعاذہ کرتے, پناہ مانگتے. ہوا یہ کہ آپ علیہ السلام جو قیام کی حالت میں تھے پھر آپ نے رکوع فرمایا, اور رکوع بھی کیسے تھا کہ آپ کا رکوع بھی بالکل قیام کی مانند تھا, اسی قدر طویل. اور آپ نے رکوع میں جو دعائیں پڑھ رہے تھے اس میں سے ایک دعا یہ بھی تھی کہ سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریائی والعظمہ والملکوت. پھر آپ علیہ السلام سجدہ کرتے اور سجدہ بھی اسی مانند ہوتا, اور سجدے میں بھی یہی دعا پڑھا کرتے تھے آپ علیہ السلام. اس حدیث کو شیخ البانی رحمہ اللہ نے بہرحال صحیح کہا ہے. اس حدیث میں بھی دیکھیں الملکوت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تعارف ہے, قرآن مجید میں بھی ہے, اللہ تعالیٰ نے سورہ یاسین کے آخر میں بیان فرمایا فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء وإلیہ ترجعون, یعنی ملکوت کل شیء یعنی پوری فرمان روائی, پوری حکومت, ہر طرح کی بادشاہت وہ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہے, اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی ہے جو مالک الملک ہے. اللہ کے اس عظیم نام سے, اللہ کی اس عظیم صفات سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی ہے جو مالک الملک ہے, کوئی اس میں شریک نہیں. قرآن مجید میں آپ دیکھو اس کا تعارف اللہ تعالیٰ نے کہ اللہ مالک الملک ہے کئی جگہ پر کیا اللہ تعالیٰ نے, بات وہ نہیں ہے. جتنی یہ زیادہ اہم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس نام کو بکثرت بیان فرمایا ہے, اس سے کہیں زیادہ یہ اہم ہے کہ کس کس موضوع کے تحت اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو مالک الملک کہا, وہ زیادہ قابل غور ہے. مثلا دیکھو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ المائدہ میں بیان فرمایا کہ اللہ جسے چاہتا ہے معاف کرتا ہے, اللہ جسے چاہتا ہے عذاب دیتا ہے, کیوں؟ وہ مالک الملک ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا للہ ملک السماوات والارض یعذب من یشاء ویغفر لمن یشاء واللہ علی کل شیء قدیر, یعنی کون کہے گا یہ بات, لہو ملک السماوات والارض, وہی کہہ سکتا ہے نا یہ بات, یعذب من یشاء ویغفر لمن یشاء واللہ علی کل شیء قدیر. ہیرے غیرے کے کہنے کی بات ہے یہ؟ ہرگز بھی نہیں. اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو نبی بنایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور پورے جہاں کے لیے نبی بنایا ہے, جن و انس کے لیے نبی بنایا ہے, تا قیامت نبی بنایا ہے, اور ختم نبوت آپ کو عطا فرمائی ہے. تو یہ کیا کسی ایرے غیرے کا کام ہے؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الفرقان میں آغاز میں تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا, وہ کون ذات ہے؟ الذی لہ ملک السماوات والارض ولم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک وخلق کل شیء فقدرہ تقدیرا, یعنی اللہ نے اللہ کے رسول کو نبی بنا کے بھیجا ہے, لیکون للعالمین نذیرا, تو وہ کون ذات ہوگی؟ وہ مطلب کوئی گلی کوچے کا کوئی ہے کیا؟ بالکل بھی نہیں.
آج ایک شخص کسی کو حکومت بنانے کے لیے دو پیسوں کی بنیاد پر اپنا ایک زور دکھاتا ہے، اپنا ایک وزن دکھاتا ہے، ایک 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 چھوٹی سی حکومت کے لیے کچھ پیسوں کی بنیاد پر لوگوں کو مطلب کیا کچھ نہیں کر کے دکھاتا، وہ کبھی دھنگی دے سکتا ہے وہ۔ رب العالمین نے کہا کہ عالمی سطح پر پوری دنیا کے لیے، پورے علاقے کے لیے، صرف مکے کے لیے نہیں، پوری زمین کے لیے اور پورے زمان کے لیے اللہ نے نبی بنایا ہے، اور وہ ذات کون ہے؟ الذی لہ ملک السماوات والارض۔ اور آگے بھی اللہ نے فرمایا ولم یکن لہ شریک فی الملک، اس فرمان روائی میں اللہ کا کوئی شریک بھی نہیں ہے۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق لوگوں کا کیا گمان ہے کہ وہی اللہ ہے، نعوذ باللہ، یا وہ ابن اللہ ہیں، جیسے ایک بچہ اپنے باپ کے اختیارات میں شریک ہو جاتا ہے۔ اللہ نے قرآن مجید میں ایک ایسی آیت کریمہ نازل فرمائی ہے، میں اپنے ثواب دید پہ کہتا ہوں کہ اگر کوئی عیسائی اس کو پڑھ لیتا ہے یا تو وہ مسلمان بن جائے گا، تو دوبارہ کبھی قرآن نہیں کھولے گا۔ وہ اتنا عجیب و غریب پیغام ہے اس کے اندر۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ المائدہ میں بیان فرمایا اپنے مالک الملک ہونے کا کیسے جو ادعا ہے، دیکھیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم۔ تحقیق ان لوگوں نے کفر بکا ہے، کفریہ کلمات کہے ہیں، جو کہتے ہیں کہ مسیح ابن مریم وہی جو ہے مطلب اس اللہ ہیں۔ اللہ نے کہا کہ قل فمن یملک من اللہ شیئا ان اراد ان یهلک المسیح ابن مریم وامه ومن فی الارض جميعا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو، ان کی والدہ کو، اور کائنات کے سب لوگوں کو اللہ ہلاک کر دے گا، تو کون ہے جو ان سب کو بچا سکے؟ تم کہتے ہو کہ وہ اللہ ہے، ارے مالک الملک تو اللہ ہے، اللہ چاہے تو انہی کو ہلاک کر دے، عیسیٰ کو، ان کی ماں کو ہلاک کر دے۔ ومن فی الارض جميعا، کون ہے جو آ کے بچائے ان لوگوں کو؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنی عظیم بات کہی ہے، لہو ملک السماوات والارض وما بینہما یخلق ما یشاء، یہ اللہ کی مخلوقات میں سے اللہ جیسے چاہتا خلق کرتا ہے، کون ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ملکیت میں آ کر کے شراکت کا اظہار کرے؟ سبحان اللہ العظیم۔ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو نبی بنایا ہے، دیکھو کیا کہا اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاعراف میں، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جميعا، کس کی طرف سے؟ الذی لہ ملک السماوات والارض لا الہ الا هو یحیی و یمیت فآمنوا باللہ و رسولہ النبی الامی الذی یؤمن باللہ و کلماتہ لعلکم تہتدون۔ سورۃ الاعراف کی آیت ہے کہ میں سارے جہاں کے لیے رسول ہوں، کس نے بنایا ہوں مجھے؟ جو زمین و آسمان کا مالک ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اللہ کے رسول کو شریعت عطا کی ہے، اس میں سے جو چاہے اللہ تعالیٰ ناسخ کر سکے، ناسخ حکم دے اور کسی چیز کو منسوخ کر دے۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے کہا سورۃ البقرہ میں، ما ننسخ من آیۃ او ننسیہا نأتی بخیر منہا او مثلیہا الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر الم تعلم ان اللہ لہ ملک السماوات والارض وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر۔ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ناسخ و منسوخ کا جمال اختیارات اللہ کے کی ہیں، کیونکہ الم تعلم ان اللہ لہ ملک السماوات والارض، اولاد عطا کرنا، کسی کو بیٹا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جہاں بھی قرآن مجید میں یعنی اس کے مالک الملک ہونے کی جو بات کہی ہے، اس کا سیاق سباق بہت عمدہ، جیسے کہ مختلف مثالیں میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ شفاعت کا مسئلہ آتا ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الزمر میں، ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء قل اولو کانوا لا یملکون شیئا ولا یعقلون، کہا کہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کو سفارشی بناتے ہیں، دوسروں کو مطلب ایک شفاعہ کا حصہ دیتے ہیں، ان کو دیتے ہیں، اولو کانوا لا یملکون شیئا ولا یعقلون۔ اللہ نے کہا قل للہ الشفاعۃ جميعا، کیوں؟ لہو ملک السماوات والارض والیہ ترجعون۔ شفاعت کا حق صرف اللہ کا، وہ اللہ جس کو چاہے دے۔ اللہ تعالیٰ نبی کو کہے کہ ان کے حق میں سفارش کرو، تو پھر وہ ان کو بھی اجازت دے اور ان کے حق میں بھی اجازت دے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ شفاعت کا حق صرف اللہ کا ہے، اس لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی ہے جو مالک الملک ہے۔ یہ بات بہت قابل غور بات ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مختلف امور میں اولاد دینے سے متعلق اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے لڑکا دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے لڑکیاں دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے ملا کے دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے باندھ بنا کے رکھ دیتا ہے۔ کیوں؟ آغاز جو اللہ نے کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سورۃ الشورا میں للہ ملک السماوات والارض، اس کے بعد یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور،
او یزوجہم ذکرانا و اناثا ویجعل من یشاء عقیما انہ علیم قدیر. صرف اللہ کے اختیارات ہیں, اسی لیے اللہ نے آغاز میں کہہ دیا للہ ملک السماوات والارض, اس میں کسی کی چلنے والی نہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کی 114 سورتوں میں سے مستقل ایک سورت اسی نام سے نازل فرمائی کہ سورۃ الملک, اور آغاز کیا اللہ تعالیٰ نے تبارک الذی بیدہ الملک, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی, صرف اللہ کے ہاتھ میں, کائنات میں کوئی دوسرا اس کا شریک نہیں. آپ چاہیں ایک علاقے کی بات لے لیجئے, ایک گلی کی بات لے لیجئے, ایک بڑے ملک کی بات لے لیجئے, پوری دنیا کی بات لے لیجئے, آپ ایک قبیلے کی بات لے لیں, جب بھی جو بھی سربراہ بنتا ہے وہ صرف اللہ کے اختیارات میں سے ہے. ہماری نظروں میں لگتا ہے کہ جو ہے ابھی ان کی گنتی ہو رہی ہے, ابھی ان کی گنتی ہو رہی ہے, کوئی یہ آ گیا رہا ہے, کوئی یہ آ گیا, سب مقدر ہے. وخلق كل شيء فقدره تقديرا, یہ صرف اللہ کے اختیارات میں سے ہیں, کسی کا کوئی اختیار نہیں اس میں. اسی لیے بندہ اتنا عاجز ہے, اتنا عاجز ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اختیار عطا کرتا ہے, جس کو چاہتا ہے. آپ اندازہ لگائیے سوائے اللہ کے کون کہہ سکتا ہے یہ بات, کسی ملک کا سربراہ یہ بات کہہ سکتا ہے, یا پورے ملک والے کہہ سکتے ہیں کہ ہم یہ کام کریں گے. اللہ نے سورہ آل عمران میں کہا قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. الملک دو معنوں میں, ایک پوری کائنات کی بادشاہت بھی ایک الملک, ایک علاقے کی بادشاہت بھی الملک. اسی لیے اللہ نے کہا قل اللہم مالک الملک, یہ جو پہلا ہے نا وہ پوری کائنات مراد ہے اس سے, مالک الملک. پھر اس کے بعد بندوں کے لیے تؤتی الملک من تشاء, ان میں سے ایک حصہ کسی کو چاہے تو دے اللہ تعالیٰ, اس میں وہ صرف اللہ کے اختیارات میں سے ہیں. سورۃ الانعام کے آخری آیت دیکھو, اللہ نے کہا هو الذی جعلکم خلائف الارض ورفع بعضکم فوق بعض درجات لیبلوکم فیما آتاکم. اللہ نے سورۃ النمل میں بیان فرمایا امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض ایلہم مع اللہ. یہ صرف اللہ کے اختیارات میں سے, اللہ ہی کرتا ہے, یہ صرف اللہ کی ربوبیت کا حصہ ہے. ایلہم مع اللہ قلیلا ما تذکرون, اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے. بندے یہ نہیں کہتے کہ مجھے یہ شخص پسند نہیں ہے, مجھے یہ پسند نہیں ہے, وہ اس قبیلے کا اس لیے مجھے پسند نہیں, اس کی قد و قامت ایسی ہے اس لیے مجھے پسند نہیں, اس کا چہرہ ایسا ہے اس لیے مجھے پسند نہیں, وہ اس معیار کا ہے اس لیے مجھے پسند نہیں. اللہ نے فیصلہ کر لیا تو وہ بنے گا تو وہ بنے گا. اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں ایک قصہ بیان فرمایا کہ وقال لهم نبيهم ان الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا ان يكون له الملك ان يكون له الملك علينا ونحن احق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال ان الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. اللہ تعالی نے بنی اسرائیل میں کئی لوگوں کو حکومتیں عطا کی, نبوت بھی حکومتیں بھی. ایک طالوت نامی ایک شخص کو اللہ تعالی نے کہا کہ ان کو سربراہ بنایا جائے, یہ اب بادشاہ ہوں گے. کہا کہ انا یکن لہ الملک علینا, وہ ہم پر بادشاہت کرے گا, ونحن احق بالملک من, ہم تو ان سے زیادہ حق رکھتے ہیں بادشاہت میں, ولم یؤت سعۃ من المال, اس کے پاس تو مال بھی نہیں. اللہ نے کہا کہ ایسا نہیں, فیصلہ تمہارے فیصلے پر ہو. ان اللہ اصطفاہ علیکم وزادہ بسطۃ فی العلم والجسم واللہ یؤتی ملکہ من یشاء, یہ تمہارے اختیارات میں ہے ہی نہیں, چاہے جائے کہ تم یہاں پر مشورے کرو آپس میں, تمہارے اختیارات میں ہی نہیں بات. یہ داؤد اللہ کے نبی ہیں, ملک اللہ نے الگ سے عطا کیا ان کو. فہزموہم باذن اللہ وقتل داؤد جالوت واتاہ اللہ الملک والحکمۃ وعلمہ مما یشاء. سو اسی چند آیاتوں کے بعد سورۃ البقرہ میں یوسف علیہ السلام کو اتنی عظیم سربراہی کیا فرمایا انہوں نے, پوری زندگی نکالی, غرور کیا کیا انہوں نے, نہیں, اپنے وفات سے قبل کہا رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. بادشاہت جو ہے, حکمرانی, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ان انعامات میں سے ہے, یا ان امور میں سے ہے جس کا تعلق خصوصاً مسلمانوں سے ہے, ایسا نہیں ہے کفار کو بھی دے گا رب العالمین. ہمیں اس بارے میں ڈرنے کی ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الفاطر میں بیان فرمایا هو الذی جعلکم خلائف فی الارض فمن کفر فعلیہ کفرہ. اللہ نے کہا اللہ ہی ہے جو جس کو چاہتا ہے خلافت عطا کرتا ہے, حکومت عطا کرتا ہے. کوئی کفر کرتا ہے, کوئی
ناشکری کرتا ہے, کوئی بغاوت کرتا ہے رب العالمین سے, فعلیہ کفر ولا یزید الکافرین کفرہم عند ربہم الا مقتا ولا یزید الکافرین کفرہم الا خسارا. کوئی کفر کرتا ہے اسی پہ آؤٹ کر کے آئے گی وہ چیز, اسی پہ لوٹ کے آئے گی, اس کا خسارہ وہی بھگتے گا. سب نہیں, ہم ٹھیک ٹھاک ہیں, کوئی کافر بھی حکومت کرتا ہے, اللہ سبحانہ وتعالی ہماری حفاظت فرمائے گا, اس کا کفر اسی پہ لوٹ کر کی جائے گی وہ چیز. اللہ سبحانہ وتعالی اس دنیا میں چھوٹی موٹی حکومتیں لوگوں کو عطا کرتا ہے, لیکن روز قیامت بات ایسی نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے روز قیامت اپنے اختیارات جو کہ اس دنیا میں اللہ تعالی نے بندوں کو کچھ عطا کیے تھے, وہاں کسی کے لیے کوئی اختیارات نہیں ہوں گے. یہ تو ایک امتحان گاہ ہے جو کسی کو اللہ تعالی وقتی طور پر حکومت دیتا ہے. اسی لیے اللہ تعالی نے فرمایا سورۃ الفاتحہ میں الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. اللہ نے کہا یوم الدین کی صرف نسبت اس لیے کہ خصوصیت کے ساتھ, جیسے کہ اللہ تعالی نے سورۃ المؤمنین میں بیان فرمایا یومہم بارزون لا یخفا علی اللہ منہم شیء لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار. یہ خصوصیت کے ساتھ سورۃ الحج میں اللہ نے کہا الملک یومئذ للہ یحکم بینہم فالذین آمنوا وعملوا الصالحات فی جنات النعیم والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک لہم عذاب مہین. آپ اندازہ لگائیے اس دنیا کے اندر جو اللہ تعالیٰ کو اپنا مالک مانے گا, ایک ہوتا کفار بھی کہتے ہیں مالک اوپر والا, وہ اس معنی میں نہیں, مالک وہ ہے تو پھر معبود بھی وہ ہے, اس معنی میں معبود وہ جو مالک ہے اسی کے دین کو میں مانتا ہوں, اسی کے دین پہ میں عمل کرتا ہوں, اس معنی میں جو اللہ کو اپنا مالک مانے گا. الجزاء من جنس العمل, اللہ تعالیٰ نے کہا سورۃ القمر میں ان المتقین فی جنات و نہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کہ جو متقی لوگ ہوں گے وہ جنتوں میں ہوں گے, فی مقعد صدق راست سچ اور جس کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے اکرام رکھا ہے, اعزاز رکھا ہے, ان جگہوں میں وہ ہوں گے. عند ملیک مقتدر, عند باس جو بدن عند عندی کے معنی میں, وہ عند وہ معنی میں نہیں, قربت کے معنی میں, اعلیٰ منزلت کے معنی میں, اونچے مقام کے معنی میں, بلند مرتبے کے معنی میں. عند ملیک, ملیک اللہ رب العالمین, یعنی جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مالک ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ پوری کائنات کا عظیم مالک ہے, اس کی قربت نصیب ہوگی, اس کی جنت نصیب ہوگی. سبحان اللہ العظیم. بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی احادیث میں اس قدر اس بات کو بیان فرمایا ہے کہ آپ دیکھو اٹھتے بیٹھتے بازار میں نماز کے بعد اور ہر مقام پر اس بات اس دعا کو پڑھنے کی تلقین کی گئی کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد لہ الملک و لہ الحمد لہ الملک و لہ الحمد, کتنی مرتبہ اللہ اکبر. تو اس لیے ہمارے پاس اچھی طرح راسخ ہو جانا چاہیے, اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ہمیں ڈرنے کی کیا بات ہے, ہمیں خوفزدہ نہیں ہونا چاہیے, یقین ہونا چاہیے, اسباب اختیار کریں, خوف زدہ نہیں ہونا چاہیے, کہ اس لیے کہ مالک ملک صرف رب العالمین ہیں, اللہ ہی ہے جس کو چاہتا ہے حکومت دیتا ہے. آج ہم صوبے کرناٹکا کی اگر ہم بات دیکھتے ہیں, دیکھو ہزار کچھ کوششیں ہونے کے باوجود بھی مسلمانوں کی بإذن اللہ تعالی محنتیں رنگ لائیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مسلمانوں کے حق میں فیصلے فرمائیں. اللہ رب العالمین ہماری عزت و آبرو کی, ہمارے ایمان کی, ہمارے مسجدوں کی, مدارس کی حفاظت فرمائیں, اس لیے کہ یہ صرف اللہ کے اختیارات میں سے ہیں. ایک بات میں کہہ کر کے اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں کہ دیکھو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بادشاہت سے اللہ کی چھیڑ چھاڑ کرنے والوں کو اللہ نے کیسے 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 ننگا کیا, اللہ اکبر, کیسے ذلیل کیا اللہ رب العالمین نے ان کو. اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں بیان فرمایا الم ترى الى الذي حاج ابراهيم في ربه ان اتاه الله الملك اذ قال ابراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال انا احيي واميت قال ابراهيم فان الله ياتي بالشمس من المشرق فاتي بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. ان اتاه الله الملك, اللہ نے اسے ایک حکومت عطا کی تھی, لیکن اس میں کیا سوچا وہ کہ میں بھی زندہ کرتا ہوں, میں بھی موت دیتا ہوں, میں بھی کچھ نہ کچھ کر لیتا ہوں, نعوذ باللہ من ذلک, ایسا کچھ نہیں. وہ بادشاہ بھی بن جائے, عام انسان کی طرح نیند آئے گی, سونا پڑے گا, مجبوراً سونا پڑے گا اس کو, بھوک لگے گی, مجبوراً کھانا پڑے گا اس کو, ضروریات کے لیے جانا پڑے گا اس کو, سب پریشانیاں آئیں گی اس کو, بیمار بھی ہوگا وہ, ایک دن موت بھی آئے گی اس کو. اللہ اکبر, صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے. الحمد للہ الذی یعنی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. اللہ تعالیٰ اس عقیدہ پر ہمیں قائم دائم رکھیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ, اس کی صفات کو, صفات علیہ کو پڑھنے اور اللہ کی عظمت کو جاننے کے اللہ سعادت نصیب فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہماری تعبد میں نکھار لائے, ہماری عبودیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نکھار لے کر کے آئیں.
آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.